नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। काबिल एहतराम रुफ़क़ाए मोहतरम, इज़्ज़तमाब बहनों, नौजवान दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये जूम के ज़रिए आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का अल्लाह ताला ने मौका और उसकी सआदत बख्शी है। ये अल्लाह ताला का हम पर एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमको ईमान और इस्लाम के रिश्ते से जोड़ा और हमें इस बात की भी सआदत बख्शी कि जो नबियों का मिशन है उस मिशन से हम अपने आप को वाबस्ता करें और उस मिशन को लेकर ज़मीन में मुस्तकिल कोशा रहें। दूसरी अहम बात यह है कि अल्लाह ताला ने हमें उम्मत मुस्लिमा में पैदा फरमाया और उम्मत मुस्लिमा में पैदा फरमाने के साथ साथ हमें इज्तिमाई ज़िंदगी का शऊर बख्शा। इज्तिमाई ज़िंदगी और हमारी जिम्मेदारियों के ताल्लुक से चंद बातें कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सामने रखने का ये अच्छा सा मौका मुझको मिला है। सबसे पहले हम इज्तिमाई ज़िंदगी को समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम लफ्ज़ उम्मत को डिफाइन करें तो ये बात सामने आती है कि उम्मत एक बामकसद इज्तिमाइयत को कहते हैं। एक ऐसी इज्तिमाइयत जो किसी मकसद और नज़्मुल के लिए बर्पा की जाए उसे उम्मत कहा जाता है। तो इसी तरह जब हम इज्तिमाइयत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो जाहिर सी बात है कि इज्तिमाइयत ये दरअसल किसी मकसद और किसी नज़्मुल के लिए बर्पा की जाती है और इज्तिमाइयत ये अपने आप में फ़र्द की तरबियत के लिए एक बहुत ही फितरी माहौल होता है। इज्तिमाइयत ये अपने आप में एक दर्सगाह होती है, एक स्कूल होता है जो एक फ़र्द का तज़किया या उसकी शख्सियत की नशोनुमा में गैर मामूली रोल अदा करता है। हम ये बात जानते हैं कि इंसान की शख्सियत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो गैर मामूली सलाहियतें रखी हैं, जो उसके अंदर पोटेंशियल्स हैं, तो उसके इंकिशाफ के लिए और उसके नशोनुमा के लिए इज्तिमाई इदारे बड़ा रोल अदा करते हैं। इसलिए हम तारीख़ इंसानी पर जब निगाह डालते हैं तो ये बात सामने आती है कि दुनिया की कौमों की तरक्की और उनके उरूज के असबाब में सबसे बड़ा सबब यह है कि वो इज्तिमाई शऊर से मुज़य्यन हुए या इज्तिमाई शऊर से आरास्ता हुए। अब अगर हम आज के हालात में देखें कि भाई हमको अल्लाह ताला ने जिस इज्तिमाइयत से वाबस्ता किया या उससे जुड़ने की तौफीक अता फरमाई, तो उस इज्तिमाइयत में हमारा रोल क्या होना चाहिए, हम कैसे एक इज्तिमाइयत में अपने आप को ज़्यादा मुफीद बना सकते हैं और इज्तिमाई माहौल के ज़रिए हम अपनी शख्सियत को ज़्यादा जो है अल्लाह का यानी पसंदीदा बंदा, अल्लाह का मतलूब बंदा बना सकते हैं, इस पे हमें गौर करने की ज़रूरत है। देखिए, सबसे अहम चीज़ ये है कि इज्तिमाई माहौल में एक जो फ़र्द है ये उसी वक्त अपने आप को ज़्यादा मतलब उसमें ज़्यादा मुफीद और ज़्यादा बेनिफिशिएंट बना सकता है जबकि वो फ़र्द शऊरी तौर पर उस इज्तिमाइयत से वाबस्ता हुआ हो। क्योंकि अगर शऊर का फुक़दान हो तो इज्तिमाइयत में उसकी मौजूदगी एक बेमाना कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, क्या मैं तुम्हें ऐसी तिजारत बताऊं जो तिजारत तुम्हें दर्द ईमान को एक बेजान और बेरूह चीज बनाकर ना रख दें, बल्कि अपने अकीदे के अंदर शऊर और आगही और बसीरत पैदा करें। तो कुरान ये कहता है कि ये शऊर यानी ईमान बिल्लाह और ईमान बिल रिसालत पर जो उसके जो तकाज़े हैं उसको समझना और फिर उसके बाद में इकामत दीन के लिए जद्दोजहद, लगातार जद्दोजहद, अनथक कोशिशें,
اپنے جانوں اور اپنی جانوں اور اپنے مالوں کے ساتھ، یہ قرآن پیش کرتا ہے۔ تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ سب سے پہلے ایک فرد جو اجتماعی ماحول میں اپنے آپ کو دیتا ہے، تو اس فرد پر لازم یہ ہوتا ہے کہ وہ اس اجتماعیت کے وسیع تر مقصد کو سمجھیں، اس کا ادراک اور اس کی معرفت کو پانے کی کوشش کریں۔ وہ اپنے آپ کو جتنا علمی اعتبار سے جتنا اپنے آپ کو جو ہے آگے لے جائے گا، وہ اس اجتماعیت کے لیے اتنا مفید ثابت ہوگا۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام کی زندگی ہمارے سامنے ہے کہ انہوں نے دین کے معاملے میں بصیرت تک اپنے آپ کو لے جانے کی کوشش کی۔ قرآن نے کہا، حضرت سورہ یوسف کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ کے رسول جس دین کی دعوت دے رہے ہیں، وہ دعوت اللہ کے رسول اور ان کے صحابہ علی وجہ البصیرت دے رہے ہیں۔ علی وجہ البصیرت کا لفظ وہاں قرآن مجید نے استعمال کیا، یعنی کہ پورا ان کو دین جو ہے وہ اس کی حکمت اور اس کے تقاضوں سے پوری طرح سے ان کی آ گئی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات بھی جو بخاری شریف کی بہت مشہور حدیث ہے کہ من یرید اللہ بخیر یفقہہ فی الدین، کہ اللہ جس شخص کے معاملے میں خیر کا ارادہ فرماتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دین میں تفقہ عطا فرماتا ہے، دین میں تفقہ۔ اور وہی بات سورہ توبہ میں بھی کہی گئی ہے کہ ما کان المؤمنون لینفروا کافہ فلولا نفر من کل فرقۃ منهم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، کہ جو گروہ ہے ایک ایسا گروہ جو کہ دین میں تفقہ کے لیے اپنے آپ کو اپنی بستیوں سے نکالے، دین میں تفقہ پیدا کریں، اور وہ تفقہ کے بعد انذار، تبشیر، تحذیر کا کام انجام دے۔ یہ قرآن مجید ہمارے سامنے رکھتا ہے۔ تو اجتماعی ماحول میں ایک فرد جو اسلامی اجتماعی ماحول جس کو ہم کہتے ہیں اسلامی اجتماعیت، تو اس فرد کی جو افادیت ہے اور اس فرد کی زیادہ جو ہے وہ تحریک کے لیے جو اس کا مفید پہلو ہے وہ یہ ہے کہ وہ تحریک کے فکر کو پوری طرح جذب کریں اور تحریک کے مشن کو وہ پورے ادراک کے ساتھ، پوری معرفت کے ساتھ پانے کی کوشش کریں۔ دوسری بات یہ سامنے آتی ہے کہ تحریک اسلامی سے وابستگی ایک فرد جو ہے اس کے اجتماعی ماحول کے اگر تقاضوں کو سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ سب سے پہلی بات تو قرآن یہ کہتا ہے کہ اسلامی اجتماعیت کی کچھ بنیادی خصوصیات ہیں۔ وہ جو خصوصیات ہیں وہ جب تک ایک اجتماعی ماحول کے اندر اس کی پرورش ہوگی، وہ خصوصیات جو ہے نشوونما پائے گی، تو نتیجے میں یہ ہے کہ وہ اجتماعیت اتنی مفید ثابت ہوگی۔ ہم سورہ فتح کو پڑھتے ہیں، سورہ فتح کی جو آخری آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہیں، آپ کی جمعیت سے، آپ کی اجتماعیت سے جو جڑ گئے ہیں، آپ کے متبعین ہیں، تو ان لوگوں کا جو نمایاں ان کا جو ورک ہے، ان کا جو نمایاں سب سے پہلا وصف ہے وہ یہ ہے کہ وہ کفر کے مقابلے میں شدید ہیں، اہل کفر کے مقابلے میں شدید ہیں، کیونکہ وہ کبھی کفر سے مفاہمت نہیں کر سکتے، کفر سے ان کی کبھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی۔ لیکن ان کا ان کی اجتماعیت کا جو نمایاں پہلو ہے وہ یہ ہے کہ رحماء بینہم، کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحیم ہے، آپس میں ایک دوسرے کے لیے پیکر محبت، پیکر شفقت ہے، وہ ایک دوسرے کے لیے رحمت کا سرچشمہ ہے۔ تو قرآن مجید نے یہاں پر اسلامی اجتماعیت کے اس بنیادی وصف کو بیان کیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں بھی اور جب صحابہ کرام ہجرت فرما کر مدینہ میں تشریف لائے تو سب سے پہلا کام آپ نے مواخات کا کیا کہ آپ نے مہاجرین اور انصار کے درمیان ایک رشتہ اخوت کو استوار کیا، اس کو مضبوط اور مستحکم بنایا۔ اور بے شمار روایتیں اس سلسلے میں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے درمیان داخلی طور پر جو استحکام پیدا کیا، وہ استحکام جو ہے اس کا رشتہ پورا ایمان سے جوڑ دیا کہ اللہ کی جو محبت ہے وہ دراصل اس بات میں شامل ہے کہ ایک مومن وہ اپنے دوسرے ایمان والوں سے کیسی محبت کرتا ہے۔ الحب للہ والبغض للہ فقد استکمل الایمان، جو ہے نا وہ بات، وہ حدیثیں کئی ہمارے سامنے آتا للہ منع للہ، اللہ کے لیے دیا، اللہ کے لیے منع کیا، اللہ کے لیے جو ہے محبت کی، اللہ کے لیے بغض کیا، تو اس شخص نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا۔ تو اس کی کئی حدیثیں ہمارے سامنے اس سلسلے میں آتی ہیں، اور اس بات کو بھی ہم محسوس کرتے ہیں کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلامی اجتماعیت اس وقت تک یعنی مضبوط اور مستحکم ہوگی
جب تک اس اجتماعیت کی قیادت میں اور اس اجتماعیت کے ماحول میں رحمت کا عنصر غالب ہوگا. یہ بات ہمارے سامنے سورہ نساء کی وہ آیت کریمہ بہت مشہور ہیں جس میں اللہ نے فرمایا، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 156، کہ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی ذات کو اللہ نے رحمت آپ کی ذات میں ڈال دیا. اللہ کی رحمت ہے کہ جس کے نتیجے میں آپ کی جو ذات ہے وہ لوگوں کے لیے نرم خو واقع ہوئی. اگر آپ تند خو ہوتے، اگر آپ ترشرو ہوتے، تو ہوتا یہ کہ آپ کے اطراف سے یہ اہل عرب چھڑ جاتے. یہ جو لوگ آپ پہ پروانہ وار ٹوٹ پڑتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ آپ کا وجود شمع محبت ہو اور اس پہ یہ سارے پروانے ٹوٹ پڑے صحابہ کرام کی شکل میں. تو آپ کی شخصیت کے اندر جو سوز و گداز ہے، جو محبت کا پہلو غالب ہے، اس نے اہل عرب کو ایک مستحکم اجتماعیت میں تبدیل کر دیا. یہ بہت اہم چیز ہے. یہ بات قرآن میں جگہ جگہ ہم کو ملتی ہے کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کے راستے میں ایسے صف بستہ ہو کر جدوجہد کرتے ہیں، لڑتے ہیں، گویا کہ وہ سیسا پلائے ہوئی دیوار ہو. تو یہاں پر جو رساس ہے، رساس ہم جانتے ہیں کہ یہ سیسا ہوتا ہے، اور سیسا جو ہے مختلف معدنیات کا مرکب ہوتا ہے. یہ مختلف معدنیات کا جو محلول ہے، اس کا جو مرکب ہے، جب اس سے کوئی چیز بنائی جاتی ہے تو وہ نہایت ہی ٹھوس اور مستحکم ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اسلامی اجتماعیت کے بارے میں بات کی ہے کہ اس کا جو رساس ہے، وہ رساس کیا ہے؟ وہ ان کا ایمان، ان کی باہمی محبت، ان کا رشتہ اخوت، ان کا یہ جو چیزیں ہیں، یہ اسلامی اجتماعیت کو بہت ہی مستحکم بنا دیتا ہے، ناقابل شکست بنا دیتا ہے. ایک ایسی دیوار بنا دیتا ہے کہ جس کے بالمقابل طاغوت کے بڑے بڑے طوفان اور طاغوت کے بڑے بڑے سیلاب آ کر وہ سر پھوڑ دیتے ہیں، لیکن وہ اس کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے. تو ایک بال بھی اس کا باقا نہیں کر سکتے. یعنی اس سے کئی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ قرآن مجید میں یہ بات آتی ہے کہ انسان جو انفرادی حیثیت میں جو اسلامی اجتماعیت میں رہتا ہے، اس کا وجود اس اجتماعیت کے استحکام کا سبب بنے، وہ اس اجتماعیت کے لیے فتنہ نہ بنے. یہ بات قرآن مجید میں ہمارے سامنے سورہ حجرات میں بھی ملتی ہے. سورہ حجرات میں افراد کے جو انفرادی ان کی جو ذمہ داریاں ہیں کہ وہ ایسے کلچر کو فروغ نہ دے جو کلچر اجتماعیت کی بنیادوں کو توڑتا ہے. جیسا کہ قرآن نے کہا کہ انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، کہ ایمان والے تو آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہوتے ہیں، لہذا ان کے درمیان اصلاح کرواؤ، ان کے معاملات کو درست کرنے اور ان کے اختلافات اور جھگڑوں کو رفع کرنے کی کوشش کرتے رہو. اللہ سے ڈرو، یہ تقویٰ ہے. یہ اللہ کا تقویٰ ہے کہ آپ اسلامی اجتماعیت کو مستقل جو ہے اس کی اصلاح کا کام انجام دیں، اور یہ اللہ کی رحمت کا سبب بنے گی. پھر اس کے بعد میں وہ خرابیاں جو افراد میں پائی جاتی ہیں اور وہ اجتماعیت کے لیے ناسور بن جاتی ہیں، ان خرابیوں کے سلسلے میں اللہ نے ان کے سلسلے میں متنبہ کیا اور ان سے اجتناب کی جو ہے تاکید کی، اور کہا کہ اگر تم نے ان خرابیوں سے اپنے آپ کو نہیں بچایا تو تم اپنے آپ کو ظالموں میں جو ہے شمار کرواؤ گے. یہ ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا مذاق نہ بناؤ، ایک دوسرے کو برے القاب سے یاد نہ کرو، ایک دوسرے پہ طعن و تشنیع نہ کرو. تو قرآن نے کہا کہ یہ انتہائی جو ہے خبیث جو ہے صفات ہیں کہ جس کے نتیجے میں اجتماعیت جو ہے وہ بوسیدہ ہو جاتی ہے. اور پھر وہ بات کہی گئی کہ باطنی جو برائیاں ہیں کہ تم ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی نہ کرو، اور یہ کہ ایک دوسرے کے ٹوہ میں نہ لگو، تجسس نہ کرو، اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. اور اس کو بہت برے افعال کے طور پہ قرآن نے پیش کیا کہ جس طرح سے ایک مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے وہ جتنا کراہیت کا عمل ہے، تو قرآن نے کہا کہ ایسی کراہیت جو ہے مومن کی غیبت، مومن کی جو غیبت ہے وہ ایک مردہ بھائی کے گوشت کے کھانے کے برابر اس کا معاملہ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں قرآن مجید نے یہ متوجہ کیا. پھر آگے قرآن نے یہ کہا کہ ایمان جو ہے وہ مساوات، عالمی مساوات کا ایک کی بنیاد بنتا ہے کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ قرآن نے ایک بہت عالمی اصول پیش کیا وحدت بنی آدم کا، کہ سارے انسان آدم کے بچے ہیں،
ایک माँ बाप की औलाद हैं और किसी को किसी पे कोई फजीलत हासिल नहीं है। तकवे की बुनियाद पर एक इंसान खुदा की निगाह में इकराम और उसके दर्जात बुलंद होते हैं। रफ़क़ाए मोहतरम, सबसे अहम चीज़ ये है कि अल्लाह ताला ने जब हमको एक बहुत अच्छी इज्तिमाइयत से वाबस्ता किया है, तो उस इज्तिमाइयत के जो आदाब हैं, उन आदाब में ये चीज़ें शामिल हैं कि हमारा वजूद उस इज्तिमाइयत के लिए फितना न बने। अब उस इज्तिमाइयत के अंदर जो दूसरी और चीज़ें हैं कि जो एक इज्तिमाइयत के हुस्न को, उसके जमाल को दोबाला करती हैं और उस इज्तिमाइयत को खुदा की यानी मतलूब इज्तिमाइयत बना देती हैं, तो हम उसके सिलसिले में सूरह शूरा का मुताला करें। सूरह शूरा का जो चौथा रुकू है, उसमें अल्लाह ताला ने तफसील के साथ वो औसाफ बयान किए हैं कि अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह ताला ने जिस उम्मत की तश्कील फरमाई है, उस उम्मत के बुनियादी खुसूसियात क्या है। कुरान ने कहा कि उम्मत मुस्लिमा जो है, इसका ये जो है इकामत सलात पर कायम है, इकामत सलात इसका मिशन है, और इकामत सलात के साथ साथ गुस्से पर, ये गुस्से पर कुदरत रखने वाली उम्मत है। वल्लज़ीना इज़ा गज़िबू हुम यग़फ़िरून, कि ये अगर इन्हें कोई गुस्सा आ जाता है तो वो अपने गुस्से पर काबू पाते हैं। फिर ये जो है मासी से, मुनकरात से इज्तनाब करते हैं। और फिर दूसरी ये कि उम्मत मुस्लिमा का, ये इस्लामी इज्तिमाइयत का जो सबसे बड़ा वस्फ है वो ये है कि अम्रुहुम शूरा बैनहुम, कि इनके दरमियान शुराई अमल पाया जाता है। ये इज्तिमाइयत किसी डिक्टेटर की पाबंद नहीं होती है, ये इसके अंदर आमिरियत नहीं होती, इस्ताइयत नहीं होती, बल्कि इस इज्तिमाइयत के अंदर इसके अंदर जो है इज्तिमाई माहौल होता है, एक शुराई माहौल होता है। तो इस्लामी इज्तिमाइयत के जो है बुनियादी औसाफ में एक जो खास सिफत है वो ये है कि ये इज्तिमाइयत बाहमी मुशावरत के जरिए अपने मामलात को तय करती। तो अफराद की ये जिम्मेदारी है कि वो अफराद अपने आप को शुराई औसाफ से अपने आप को जोड़े, क्योंकि शुराइयत अपने आप में एक सिफत है। ये शुराइयत हर सतह पर पाई जाएगी। अगर हम घर में हैं, तो घर में चूंकि अगर हम कोई फैसला लेते हैं, तो फैसले में हमें इनफरादी मतलब ये कि अपने इनफरादी फैसलों को नाफिज नहीं करना चाहिए, बल्कि उस फैसले में जितने लोगों से वो फैसला मुतालिक हैं, उनसे शुराइयत करनी चाहिए। एक कव्वाम का ये काम है कि वो घर में अगर किसी फैसले को नाफिज करना चाहता है, तो उस फैसले में वो अपनी घर की ज़ौजा से, बीवी से, बच्चों से मुशावरत करें। यानी जो फैसला जितने लोगों पे असरअंदाज होता है, उतने लोगों को उस फैसले के शुराई अमल में उसको शामिल करना चाहिए। तो गोया कुरान ने यहाँ ये बात पेश की है कि उम्मत मुस्लिमा जो रुए जमीन पे बर्पा होगी, इस उम्मत की खूबी यह होगी कि ये उम्मत खुद पसंदी का शिकार नहीं होगी, इसकी क़यादत खुद पसंदी या इस्तिकबार की शिकार नहीं होगी, बल्कि इसकी क़यादत जो है वो अपने आमाल को, अपनी एक्टिविटीज को, अपनी सरगर्मियों को, अपने फैसलों को शुराई निज़ाम से जोड़ेगी। ये शुराई निज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते हैं कि जमात, हमारी इस्लामी इज्तिमाइयत जब से वजूद में आई है, तो पहले दिन ही से हमारी इज्तिमाइयत में हम देखते हैं कि शुराई अमल को गैर मामूली अहमियत हासिल है। चीजों को जो नाफिज करते हैं। फिर शुराइयत के फैसलों की खास खूबी ये भी होती है कि एक फर्द जो इस्लामी इज्तिमाइयत में है, अगर शुरा के जरिए कोई फैसला आ जाए, तो इख्तिलाफ के बावजूद भी उसे उस फैसले को कबूल करना चाहिए। यह हो सकता है कि एक आदमी को किसी फैसले से इख्तिलाफ हो, उसकी राय उससे मुख्तलिफ हो, लेकिन मुख्तलिफ राय होने के बावजूद भी उससे जब वो फैसला शुराइयत के तकाज़ों की यानी को तकमील कर, और तो उस सूरत में फिर उसे अपने इख्तिलाफ को बालाए ताक रखकर उस फैसले को पूरे खुलूस के साथ उसको अपनाना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। इस बात को हम उसी आयत करीमा में देखते हैं कि कुरान ने कहा आगे कि फ़ैज़ा अज़म वशाविरहुम फ़िल अम्र फ़ैज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अल्लाह। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सहाबा किराम से जो मसाइल व मामलात हैं उनमें मुशावरत करें, और फिर जब आप किसी फैसले पर पहुंच जाएं, तो उस फैसले के निफाज में अल्लाह पे तवक्कुल फरमाएं, अल्लाह की जात जो है उस पर तवक्कुल करके फैसले को नाफिज करने की कोशिश करें। तो ये चीज हमारे सामने आती है। फिर हम देखते हैं कि इस्लामी इज्तिमाइयत में अफराद की जिम्मेदारियों में एक जिम्मेदारी ये भी है कि भाई फर्द जो है
وہ اپنی شخصیت کا جائزہ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو کن نعمتوں سے نوازا ہے اور کون سی میرے اندر صلاحیتیں ہیں، جو صلاحیتیں میں اپنے سماج، اپنے معاشرے اور اپنی اجتماعیت کے لیے دے سکتا ہوں۔ کیونکہ جب تک ایک فرد جو ہے وہ اپنے تئیں ان ذمہ داریوں کو محسوس نہیں کرے گا، وہ کسی اجتماعیت کے اندر اجتماعیت کو انقلابی اجتماعیت میں تبدیل نہیں کر سکتا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بڑی اہم بات ہے، شاعر مشرق نے اس کی طرف بھی یہ بات کہتے ہوئے اشارہ کیا تھا کہ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ یعنی افراد جو ہوتے ہیں تو افراد کے اندر یہ مستقل یہ کیفیت ان کی ہونی چاہیے کہ وہ افراد اپنے آپ کو جو ہے اجتماعی تقاضوں کے لیے جو فطرت نے ان کو صلاحیت بخشی ہے وہ اس کو نشوونما دیں۔ قرآن مجید یہی بات کہتا ہے۔ تزکیہ کیا ہے؟ جب ہم تزکیے کی بات کرتے ہیں تو تزکیے میں یہ چیز شامل ہے کہ اللہ نے جو ہم کو بہترین ٹیلنٹس بخشے ہیں، بہترین صلاحیتیں بخشی ہیں، ان صلاحیتوں کو نشوونما دیں، ان کو بلندی تک پہنچائیں، ان کو کمال تک پہنچائیں، اور جو شخصیت کے مطلب جو نگیٹو آسپیکٹس ہیں، جو منفی رجحانات ہیں، اس کو ختم کریں اور اس طرح سے ہم اپنے آپ کو مفید بنائیں۔ پھر ایک چیز یہ بھی سامنے جو ہوتے ہیں اجتماعیت میں، افراد اس وقت زیادہ اجتماعیت کے لیے مفید ہوتے ہیں کہ جب ان کے اندر احتساب کا جذبہ پایا جائے۔ احتساب کی بھی کیفیت ہم قرآن مجید کو جب پڑھتے ہیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ اسلامی اجتماعیت میں افراد اپنے احتساب پر مستقل متوجہ ہوتے ہیں۔ جو بات سورہ حشر میں ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم۔ یہ جگہ جگہ قرآن میں یہ بات ملتی ہے۔ کیا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم اللہ سے ڈرو اور ہر شخص اس بات پر نگاہ رکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا کیا۔ ہم دیکھتے ہیں سورہ رحمان میں اللہ رب العالمین نے بہت ہی ایسا اپروچ قرآن مجید کا ہے جو دلوں کو دہلا دینے والا ہے۔ قرآن نے کہا کہ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ قرآن نے یہ کہا کہ جس شخص نے اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے کا ڈر اپنے اندر پیدا کیا، یعنی کہ اپنا احتساب کیا کہ مجھے اپنے رب کی عدالت میں جانا ہے، اور پھر اپنے نفس کو ہوا سے بچائے رکھا، خواہشات سے بچائے رکھا، تو اس شخص کے لیے دو جنتیں ہیں۔ اس کے لیے قیامت کے روز اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دو جنتیں اس کو بطور انعام بخشی ہے۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ احتساب کا جو راستہ ہے وہ جنت کا راستہ ہے، یا جنت کا جو راستہ ہے وہ احتساب سے ہو کر گزرتا ہے۔ اگر ایک فرد اپنے احتساب کے لیے تیار نہ ہو اور وہ اپنے آپ کو کامل اور مکمل سمجھے تو سمجھیے کہ اس نے اپنے آپ کو ضائع کر دیا۔ اس لیے قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی پیش کی کہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم، کیا ہے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم پر اپنے آپ کی ذمہ داری ہے۔ یعنی ہر فرد جو ہے وہ اپنی شخصیت کے لیے جواب دہ ہے کہ اس نے اپنی شخصیت کو، اپنے آپ کو جو ہے وہ کتنا مطلب اس نے اپنے آپ کو زیادہ بہتر بنانے کی کوشش کی۔ ہم دیکھتے ہیں سورہ مزمل میں بھی ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا کہ اے نبی، اپنے رات کے اوقات میں آدھی رات کو یا کچھ رات کے کچھ حصے کو اللہ کے حضور نوافل کے اہتمام کے لیے اور تلاوت قرآن کے لیے مختص کر دیں۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا وزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ تو قرآن نے یہاں کہا کہ تمہاری جو راتیں ہیں وہ راتیں قیام اللیل میں اس کو گزرنا چاہیے، اس کا بڑا حصہ گزرنا چاہیے۔ سورہ زاریات میں کہا گیا ہے کہ قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، کہ ایمان والے وہ ہوتے ہیں کہ جو راتوں میں بہت کم سوتے ہیں اور اسحار کے اوقات میں وہ اپنے رب سے مغفرت طلب کرتے ہیں۔ تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ ایک مومن کی جو رات ہے وہ اس کے احتساب اور قیام اللیل کے لیے اس کا ایک حصہ مختص ہوتا ہے رات کا۔ اور اس کا دن کیا ہے؟ اس کے دن کے تعلق سے قرآن نے کہا سنلقی علیک قولا ثقیلا، ہم نے تم پر ایک قول ثقیل کو تم پر ڈالا ہے، یعنی کہ تم دعوت دین کے ایک عظیم مشن پر فائز کیے گئے ہو۔ وَإِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا، اور دن میں تمہارے لیے طویل جدوجہد ہے، یعنی دن جو ہے وہ ایک مستقل اور لگاتار کوششوں کے لیے تم کو بخشا گیا ہے۔ تو ایک مومن کے اوقات کی قرآن مجید نے تقسیم کی ہے کہ ایک مومن جو ہے وہ راتوں میں
ताल्लुक बिल्लाह को इस्तेवार करता है, और उसका जो दिन है वो दिन इकामत दीन की जद्दोजहद में सर्फ होता है। अब देखिए, बात इतनी नहीं है, कुरान मजीद ने सूरह मुज़म्मिल के दूसरे रुकू में और एक बात कही है। वो बात ये है कि कुरान ने कहा कि तुम्हें अपने दिन और रात पर निगाह रखनी चाहिए, लेकिन तुम ये जान लो कि तुम अपने दिन और अपने रात के औकात से बेखबर होकर, गाफिल होकर जिंदगी गुजारते हो, तो ये ना जानो कि कोई निगहबान तुम्हारी निगहबानी नहीं कर रहा है। वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन्नहार, अल्लाह तुम्हारे दिनों और तुम्हारी रातों का हिसाब रखता है। तुम्हारी रातें कैसी गुजर रही हैं और तुम्हारे दिन कैसे गुजर रहे हैं, अल्लाह ताला इसका हिसाब रखता है, वो जानता है। कोई चीज ऐसी नहीं है कि जो उसके इल्म से बाहर हो। तो ये चीज भी हमें समझना चाहिए कि हम एहतिसाब के अमल पर जो है दायमी तौर पर उस पर कायम रहे, क्योंकि जब तक इज्तिमाई माहौल में जब तक एहतिसाब पर एक आदमी मुतवज्जह होता है तो उसकी जिंदगी में एक नुमाया तब्दीली मुतवक्किल होती है। हम में से हर फर्द की जिम्मेदारी है कि वो रात में सोने से पहले चंद मिनट इस बात के लिए मुख्तस कर ले कि अल्लाह ताला ने मुझको एक रोशन दिन अता फरमाया, अल्लाह ने मुझको एक सेहतमंद जिस्म अता फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझको उसकी नेमतें कसीर तादाद में अता फरमाई, मैंने अपने इस दिन को कैसे गुजारा है। एक लम्हे के लिए हम रात में सोने से पहले जो है अपने आप को अल्लाह के हुजूर पेश करें, अपने आप को ज़मीर की अदालत के सामने पेश करें और फिर खुद फैसला करें कि क्या वाकई मैं एक ऐसा फर्द हूं कि जो खुदा की अदालत में जो है जवाबदेही के मामले में कामयाब हो जाऊं। ये एक चीज है। फिर हम देखते हैं कि एक फर्द पे इज्तिमाई जो माहौल है उसके ताल्लुक से जो चीजें उसमें आती हैं वो ये भी है कि वो एक इज्तिमाई माहौल में आईने के तौर पर काम करता है। आईना, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही है कि अल-मोमिनु लिल मोमिन मिरातुन, कि एक मोमिन जो है दूसरे मोमिन के लिए एक आईना है। आईने की जो है ना वजाहत आप सब जानते हैं कि एक आईना जो होता है वो दरअसल माहौल का अक्कास होता है। वो अपने माहौल को पूरी तरह से मिन बेकमोकास उस माहौल को वो क्या है रियलिटीज उसकी पेश कर देता है। तो एक मोमिन जो है दूसरे मोमिन के लिए जो आईना जो कुरान मजीद में हमको मालूम होता है, हदीस रसूल से ये बात हमारे सामने आती है, कुरानी हदीस में ये बात आती है, तो उसमें ये चीज शामिल है कि हम अपने अफराद के इस्लाह के लिए उनकी तरबियत के लिए मुतवज्जे हों। जहां अफराद में कुछ कमजोरियां पाई जाए, हिकमत के साथ हम उन कमजोरियों के इजाले के लिए मुतवज्जे हों और फिर हम उसकी गीबत ना करें, उसकी चुगली ना करें, हम उसके गायबाना में अपने दिल में बुरे ख्यालात और जो है बदगुमानियां पैदा ना करें, बल्कि निहायत इखलास के साथ अपने भाई की कमजोरी को जो है वहीं रफा करने की कोशिश करें। कभी कभी ऐसा होता है कि अफराद में कमजोरियां पाई जाती हैं और फिर हम तनकीद के उसूलों का जो है ख्याल ना रखते हुए हम उन कमजोरियों के जरिए फर्द की शख्सियत को सबूताज कर देते हैं, उसकी शख्सियत को पूरी तरह से जो है ना मतलब उसको मुत्तहम करने की कोशिश करते हैं। शरीयत दीन और शरीयत जो है इसकी इजाजत नहीं देता है। अगर एक फर्द में कोई कमी है तो हमारा काम यह है कि उसकी कमी के इजाले के लिए हम एक ऐसे शख्स का रोल अदा करें कि जैसा एक बाप अपने बेटे के लिए जिस तरह से फिक्रमंद होता है कि वो अपने बच्चे की खराबी को दूर करने के लिए उसके तहरीकी भाई को एक जो है इस्लामी माहौल में उसे अपने दूसरे भाई की जो कमजोरी है उसके इजाले के लिए पूरी शफकत के साथ, पूरी दिलसोजी के साथ सामने आना चाहिए। ये चीज है। अब इसके साथ साथ हम देखते हैं कि अफराद के ताल्लुक से कुरान मजीद ये बात भी रखता है हमारे सामने कि फर्द जो है इज्तिमाइयत के लिए उस वक्त ज्यादा मुफीद होता है कि जब वो इंफाक के जज्बे से मालामाल हो। इंफाक जानो माल का इंफाक, जानो माल के इंफाक से मुराद ये कि जो सलाहियतें खुदा ने बख्शी हैं वो सलाहियतें अल्लाह की राह में दी जाएं। और इसी तरह से एक मोमिन का ये भी काम है कि जो माल अल्लाह ने उसको बख्शा है वो माल भी अल्लाह की राह में दिया जाए। ये बात हमारे सामने बहुत वाज़ेह तौर पर आती है कि एक फर्द वो इस्लामी इज्तिमाइयत के अंदर वो नेकी के कमाल को उसी वक्त पाता है जब उसके अंदर इंफाक का जज्बा जो है वो आला दर्जे पर मौजूद होता है। जो बात कुरान मजीद में अलग अलग मुकामात पर
सैकड़ों मुकामात पर यह बात कुरान में कही गई है कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून व मा तुनफिकू मिन शैइन फइन्नल्लाहा बिही अलीम, कि तुम हरगिज हरगिज नेकी को पा नहीं सकते जब तक कि तुम अल्लाह की राह में अपनी पसंदीदा चीज को, महबूब तरीन चीज को अल्लाह की राह में खर्च ना करो। तो हमको ये बात भी समझना चाहिए कि एक चीज है इंफाक और एक चीज है ज़कात और सदकात। ज़कात और मुसाफिरों की मदद के लिए जो माल देते हैं वो बिलाशुबा ज़कात सदकात के हुक्म में आता है। तो यहाँ पर इंफाक का जो है कुरान मजीद में ये समझ में आती है। कुरान मजीद ये कहता है कि मैं युक़शुह नफ्सी फौलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। कुरान कहता है कि जिस शख्स को शोहे नफ्स से यानी नफ्स के बुख्ल से जिसको बचा लिया गया है वही कामयाब होने वाला है। और जगह जगह ये बात हमारे सामने आती है। तो हमें ये चाहिए कि हम इस्लामी इज्तिमाइयत में इंफाक फी सबीलिल्लाह का जो जज्बा है उसकी आबियारी करें, हम उसके लिए अपने आप को तैयार करें। सहाबा कराम की जो इज्तिमाइयत है उस इज्तिमाइयत में इंफाक का जज्बा अपने कमाल को पहुंचा हुआ था। एक फर्द ये सोचता था कि कौन सी चीज मुझको सबसे ज्यादा महबूब है और मैं उस चीज को अल्लाह की राह में लगा दूं, अल्लाह की राह में खर्च कर दूं। किसी साहबी रसूल को ये लगता है कि मेरा ये जो गुलाम है ये निहायत ही फर्माबरदार है, निहायत ही मुत्तकी है, तो वो साहबी रसूल उस गुलाम को फौरन आजाद कर देते। तो पूछा जाता क्यों आजाद किया आपने, तो कहा इस वजह से कि मुझको सबसे ज्यादा पसंदीदा है, लिहाजा उस आयत करीमा पर अमल करने के लिए कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। तो इस्लामी इज्तिमाइयत के माहौल में या इज्तिमाइयत में फर्द की जिम्मेदारी ये भी है, क़यादत की जिम्मेदारी ये भी है कि वो अपने अफराद में इंफाक के जज्बे को मुस्तकिल परवान चढ़ाए। ये इंफाक का जज्बा मुख्तलिफ हैसियतों से हो सकता है। देखिए, हमें ये बात भी समझना चाहिए, हमारी सलाहियतें भी दरअसल हमारे पास में इस्लामी इज्तिमाइयत की अमानत है, इस्लामी इज्तिमाइयत की अमानत है। अल्लाह ने हमको जो वक्त बख्शा है, अल्लाह ने हमको जो टैलेंट्स बख्शे हैं, ये भी दरअसल हमारे पास में खुदा की अमानत है। और हम अगर देखें कि इस्लामी इज्तिमाइयत के जो यानी उसकी जो खूबियां हैं या उसकी जो खुसूसियात है जो वो अपने अफराद में जो वो डेवलप करती हैं, तो उसमें एक चीज ये है कि इस्लामी इज्तिमाइयत के जो अफराद है वो बहुत कमिटेड होते हैं, वो अपने कमिटमेंट के बहुत पाबंद होते हैं। और दूसरी ये है कि वो बहुत ऑनेस्ट होते हैं, बहुत अमानतदार होते हैं। ये दो खूबियां जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की पूरी यानी शख्सियतों में इन खूबियों को कमाल दर्जे पर इसको जो है डेवलप किया आपने। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वो मशहूर हदीस के जिसमें वो ये कहते हैं कि अल्लमा खतबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला वक़ाल कि ला ईमान लिमन ला अमानत ला दीन लिमन ला अदल वला ईमान लिमन ला अमानत ला, कि उस शख्स का कोई दीन नहीं है जिसे जिसे जो है अहद का पासो लिहाज ना हो, और उस शख्स का कोई ईमान नहीं है जिसे अमानत का शऊर ना हो। तो अहद का मफहूम ये है कि ये अहद, सूरह नहल में इसकी तफसील अल्लाह ताला ने बहुत बयान फरमाई है। अहद, एक अहद वो जो अल्लाह और बंदे के दरमियान है, दूसरा अहद वो जो मुख्तलिफ कम्युनिटीज और मुख्तलिफ अक़वाम और हुकूमतें बाहम एक दूसरे से अहद व पैमान करती हैं, और तीसरा अहद वो जो कि अफराद के दरमियान पाया जाता है। कुरान ने बहुत डिटेल्स में ये बताया कि अल्लाह ताला अहद को बहुत जो है अल्लाह के नजदीक उसका बहुत बड़ा मुकाम है। तो इस्लामी इज्तिमाइयत की ये दो नुमाया खूबियां सामने आती हैं कि इसके अफराद में अहद की पाबंदी वो एक नुमाया खूबी होती है, उनकी जिम्मेदारी होती है। अब देखिए, हमने अपने आप को जो है कहीं ना कहीं जमात से जोड़ा है, तो जमात से जो हमने जब अपने आप को जोड़ा है तो एक अहद है हमारे पास। वह अहद ये है कि हम अपने आप को कैसे कारकुन बनाएं, हम अपने आप को कैसा रफीक सफर बनाएं, हम अपने अंदर कौन सी चीजें अपने अंदर डेवलप करें, वो सारी चीजों के हम पाबंद। तो ये अहद है, अल्लाह से अहद है, रसूल से अहद है,
امت سے عہد ہے، اس ملک سے عہد ہے، ہم جس ملک کے شہری ہیں اس ملک سے وفاداری ہمارے جو ہے وہ ہمارے عہد کا حصہ ہے۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے امانت ہے۔ امانت کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید یہ کہتا ہے سورہ انفال میں، یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول ولا تخونوا اماناتکم وتخونوا اماناتکم، کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اس کے رسول سے خیانت نہ کرو اور نہ ہی تم اپنی امانتوں میں خیانت کرو۔ تو وہاں بھی جو یہ بات سامنے آتی ہے کہ امانت جو ہے وہ امانت ایک فرد کے اندر جو بھی ذمہ داری اس کو بخشی گئی ہے وہ اس کے پاس امانت ہے اس کے پاس۔ امانت کا وسیع تصور ہے، اللہ اور اس کے رسول سے غداری نہ کریں، اور دوسری یہ کہ تمہارے پاس جو امانتیں ہیں وہ امانتیں بھی خدا کے سامنے وہ اس کے تعلق سے بھی تمہارا جواب طلب کیا جائے گا۔ ایک فرد ہے، اگر اس کو جو ہے شہادت پیش کرنی ہے تو وہ شہادت اس کے پاس امانت ہے۔ ایک فرد ہے، اگر وہ کہیں ملازم ہے، وہ معلم ہے، تو تعلیم تدریس کا جو پیشہ ہے وہ اس کے پاس امانت ہے۔ ایک شخص ہے، وہ کسی اجتماعیت کا ذمہ دار ہے تو اس کا منصب اس کے پاس امانت ہے۔ تو امانت جو ہے ایک فرد کے جو ٹیلنٹس ہیں وہ اس کے پاس اللہ کی امانت ہے۔ ایک آدمی کے پاس اگر تصنیف و تالیف کی صلاحیت ہے، تقریر کی صلاحیت ہے، خطابت کی صلاحیت ہے، اس کے پاس میں ڈائلاگس کی صلاحیت ہے، بیان کی صلاحیت ہے، ادب کی صلاحیت ہے، تو یہ جتنی صلاحیتیں خدا نے اس کے اندر ودیت کی ہیں وہ صلاحیتیں اس کے پاس امانت ہے۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ امانتوں کا حق ادا کیا جائے۔ ایمان والے والذین هم لاماناتهم وعہدہم راعون، ایمان والے وہ ہیں کہ جو اپنے عہد و پیمان اور اپنی امانتوں کا پورا پورا خیال رکھتے ہیں۔ تو یہ چیز بھی ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اسلامی اجتماعیت میں عہد و پیمان اور امانتوں کا شعور یہ بڑی بنیادی چیز ہے۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو اسلامی اجتماعیت ہے اس اجتماعیت کے سلسلے میں ہمیں کچھ باتوں کی طرف اور بھی متوجہ ہونے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے شروع سے یہ بات کہی ہے کہ ایک فرد جو ہے وہ اسلامی اجتماعیت میں اس بات کی مستقل کوشش کریں کہ اس کا جو وجود ہے وہ اس اجتماعیت کے لیے رحمت کا باعث بنے، اس اجتماعیت کے لیے تقویت کا باعث بنے، اس اجتماعیت کے لیے قوت کا سرچشمہ بنے، اس کا وجود اس اجتماعیت کے لیے فتنہ نہ بنے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی بے لگام تنقید سے اور اپنے جو ہے وہ الگ الگ قسم کی جو ہے فتنہ سامانیوں سے وہ تحریک کے اندر شگاف کا سبب بن جائے، وہ اجتماعیت کو جو ہے نقصان پہنچانے والا بن جائے۔ تو رفقائے محترم، کیونکہ میرا وقت یہاں مکمل ہوا، میں نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں ہیں جو تجربات کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی، قرآن و سنت کے مطلب روشنی میں، کہ ان چیزوں کو ہم سامنے رکھیں کہ ایک اسلامی اجتماعیت میں فرد کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ اس پہلو سے بڑی اہم ہیں۔ آخر میں بس ایک منٹ میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی اجتماعیت میں افراد کی ذمہ داریوں میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ وہ جتنے مطلب اس کے ماتحت جتنے لوگ ہیں ان لوگوں کو بھی وہ اس اجتماعیت کا حصہ بنانے کی کوشش کریں۔ اگر ایک شخص اپنے گھر کا ذمہ دار ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کو اپنے مشن سے جوڑیں، وہ اپنی اولاد کو اپنے مشن کا وارث بنائیں، اپنے گھر میں اہل خانہ کو، اپنی بیوی کو وہ اپنے مشن سے جوڑیں، اور اس میں اس کو جو ہے اپنے اعزاء، اپنے اقربا، اپنے متعلقین، اپنے احباب کو وہ اپنے مشن سے جوڑیں۔ اور اس طرح سے اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ اہم چیز کیا ہے؟ وہ ہے رحمت کا پہلو، کہ ہم جتنے رحیم اور خلیق ہوں گے تو اس قدر ہم معاشرے کے اندر پینیٹریشن حاصل کریں گے۔ جو شاعر مشرق نے جو بات کہی ہے کہ اس شعر کی تشریح کے لیے اتنی وقت تو نہیں ہے کہ اپنے کہ انہوں نے کہا کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ بہرحال اور بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں اسلامی ماحول کی قدردانی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس اجتماعیت میں اللہ تعالی ہمارا جو کردار ہے وہ کردار جو مطلوب کردار ہے، جو اللہ کو پسند ہے، اس کی رضا کا باعث ہے، اس کردار کو ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے سماج کے لیے، اپنے ملک کے لیے، انسانیت کے لیے، پوری دنیا کے لیے اللہ ہمیں جو ہے خیر اور رحمت کا جو ہے سبب بنائے، اور ہمیں ہماری جو ذات ہے وہ اللہ تعالی ہمیں جو ہے صحیح معنوں میں اللہ ہمارے لیے ہمارے حق میں مغفرت کے فیصلے فرمائے۔ دنیا و آخرت میں اللہ تعالی ہمارے حق میں خیر کثیر کو
جو ہے ہمارے حق میں جو ہے اس کا فیصلہ فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.